अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। रावलपिंडी में एक दिल दहला देने वाला वाकया पेश आया है जिसे सोचकर रूह कांप उठती है, जैसे कि मेरी कांपी। और जब मैं आगे वाकया आपको बताऊंगी तो यकीनन आपकी भी कांपेगी। साबुन बनाने वाली फैक्ट्री जहां पर जानवरों की बाकियात को जलाकर कड़ाहे में खूब पकाकर उनसे चर्बी बनाई जाती है, उसी सिलसिले में एक नौजवान के जिस्म के टुकड़े किए गए। फिर इन टुकड़ों को कड़ाहे में डाला, खूब पकाया, पिघलाया और इनसे चर्बी बनाई गई और इस आदमी के जिस्म के टुकड़ों की चर्बी से साबुन बनाया गया। मेरी इस बात पर आप हैरान हो गए होंगे कि इंसान की बॉडी को पिघलाकर साबुन बनाया जा रहा है। और ऐसा सिफाक कातिल कौन है? मरने वाले का इस आदमी के साथ, इस कातिल के साथ लिंक क्या था? इस कदर सिफाकियत, इस कदर अजियतनाक, इस कदर हैबतनाक मौत क्यों दी गई? इस कत्ल के पीछे मुहर्रिकात क्या है? हासिल हसूल क्या है? इस पर मैं बात करूंगी और पुलिस ने अब तक क्या किया है ये भी मैं आपको बताऊंगी। रावलपिंडी का ये अफसोसनाक वाकया है जिसकी हम बात कर रहे हैं। रावलपिंडी का एक बड़ा मशहूर मोहल्ला है, इस मोहल्ले का नाम है करीमपुरा। करीमपुरा में ये फैमिली रहती थी जिसकी हम बात कर रहे हैं। जनाब सरबरा है इस घर का शेख मोहम्मद अशरफ। अब शेख मोहम्मद अशरफ जो है, जरा उसके बैकग्राउंड और उसका सोशल कदकाठ सुन लीजिए। एक अदद साहिबजादा जिसका नाम मोहसिन है, यानी एक बेटा मोहसिन। मोहसिन की उम्र 35 साल है। मोहसिन शादीशुदा है, मोहसिन बाल बच्चेदार है, यानी हम ये कहेंगे कि दुनियादार है। मोहम्मद अशरफ, शेख मोहम्मद अशरफ करते क्या है? ये कारोबारी शख्सियत है रावलपिंडी की। इनका प्राइस बॉन्ड का कारोबार है जो कि खूब चमका हुआ है। दुकान जो इनकी है वो बहुत मशहूर है, लोगों का एक ट्रस्ट लेवल डेवलप होता है। प्राइस बॉन्ड की दुकान, प्राइस बॉन्ड का कारोबार वहां चलता है जहां आपके गहरे लिंक्स पुराने डेवलप होते हैं। इनका एक बेटा है मोहसिन, जिसका मैंने आपको बताया, वो अपने वालिद के साथ इस कारोबार को देखता है। 26 दिसंबर को शेख मोहम्मद अशरफ जो हैं वो जाते हैं पुलिस स्टेशन, और इस पुलिस स्टेशन का नाम है जनाब सिटी थाना। ये रावलपिंडी का पुलिस स्टेशन है। यहाँ पर जाकर कहते हैं कि मेरा बेटा कल से नहीं मिल रहा, मैं बहुत परेशान हूँ। मैंने अपने तौर पर बहुत ढूंढा है लेकिन मुझे कुछ समझ नहीं आ रही, कुछ अता पता नहीं मिल रहा, मैं क्या करूं, मेरी रिपोर्ट दर्ज कीजिए। पुलिस एक अगवा की एफआईआर फौरन दर्ज कर लेती है और जैसे ही एफआईआर का अंदराज होता है तो पुलिस का फर्स्ट स्टेप होता है उसकी इंटेरोगेशन पर, तफ्तीश पर। सबसे पहले तफ्तीश में पुलिस जो स्टेप उठाती है वो ये है कि ये सीधा जाते हैं उसी दुकान पर जहां पर प्राइस बॉन्ड का काम किया जाता है। वहां पर जाकर पूछते हैं कि आखिरी बार मोहसिन यहाँ पर कब आया था, क्या टाइम था, किससे बात हुई थी। वालिद साहब की तरफ से बताया जाता है कि 25 दिसंबर को मोहसिन दुकान से 45 लाख लेकर गया। पुलिस ने पूछा कहाँ लेकर गया? कहता है कि इसकी डील हुई थी एक आदमी से कि वो 30 कापियां देगा 1500 रुपए वाले बॉन्ड की, और इसके अलावा कुछ और भी इसके पास डील थी जिसके लिए ये 45 लाख रुपया दुकान से लेकर गया। इसके अलावा हमें कुछ नहीं पता, जो पता है वो आपको बता दिया। पुलिस ने पूछा डील जिस शख्स से हुई थी उसका नाम, नंबर, अता पता। वालिद ने कहा कि किससे डील हुई थी ये भी नहीं पता, अलबत्ता सिर्फ इतना मोहसिन ने बताया था कि मेरी डील हुई है और मैं 45 लाख ले जाना चाहता हूं। मैंने कहा ले जाओ। पुलिस कहती है ओके। फिर लेती है सीसीटीवी फुटेजेस का सहारा, सीडीआर का सहारा, ह्यूमन इंटेलिजेंस का सहारा, आसपास के लोगों का सहारा, कोई क्लू, कोई चीज। तो फिर इन तमाम चीजों का इस्तेमाल किया जाता है पुलिस की जानिब से ताकि इस केस को ट्रेस किया जा सके। मोहसिन जो है वो कॉन्टिन्यूसली मेहर अली नामी आदमी के साथ राब्ते में था। ये साबित हुआ सीडीआर से। जब पुलिस ने सीडीआर निकाली तो पुलिस को मालूम हुआ कि ये मेहर अली जो है जिस नंबर से लगातार राब्ता रहा, ये मोहसिन का खाला का बेटा है। कॉन्टिन्यूसली जब कॉल्स मिलती हैं, ड्यूरेशंस को चेक किया जाता है तो डेफिनेटली उससे कोई मामलात ही होते हैं जो लंबी कॉल्स होती हैं। पुलिस लोकेशन लेती है इस मेहर अली की और मेहर अली को
جا کر چھاپا مار کے ریڈ کر کے پولیس گرفتار کر لیتی ہے اور کہتی ہے آجو بھائی جان تھانے چلیں. تھانے آ کے پیار محبت کے بعد یہ بندہ بریک ہوتا ہے. یہ کہتا ہے جو بریک ہوا سن لیجیے, کہتا ہے مجھے پیسے چاہیے تھے, مجھے اس بات کا صاحب جی پتا تھا کہ ان کی دکان خوب چلتی ہے, راولپنڈی میں مشہور ڈیلر بھی لوگ کہتے ہیں اور بڑی اچھی پرائز بانڈ کی دکان بھی لوگ کہتے ہیں, تو مجھے تو پتا تھا. اب میں نے کیا کیا, میں نے محسن کو دیا لالچ. میں نے کہا کہ ایک بندہ ہے محسن میرے پاس جس کے پاس پرائز بانڈ ہے اور وہ دے بھی دے گا تمہیں, اس ٹائم اس کو پیسوں کی ضرورت ہے, تو تم اس کو پیسے دو, پرائز بانڈ لو, تو منافع تمہارا اچھا آ جائے گا. محسن کہتا ہے یار تم نے تو کمال کر دیا. محسن مان گیا. اسی لیے محسن کو میں نے پھر بلایا اپنی فیکٹری پر. فیکٹری پر محسن آ گیا. میں نے تسلی سے محسن کو بٹھایا, چائے دیا, پانی دیا. باتوں میں محسن کو پوچھا یار کیش لائے ہو؟ ہاں جی لایا ہوں. کہاں رکھا ہے؟ پاس ہی ہے. دکھا دو. ہے پاس؟ تسلی ہے نا؟ دیکھو راستے میں کوئی مسئلہ تو نہیں بنا؟ نہیں میرے پاس کیش پڑا ہوا ہے. مجھے جب تسلی ہوئی کہ کیش اس کے پاس موجود ہے, میں نے ایک اور چائے کا کپ منگوایا. اس میں آلریڈی گولی نیند کی ڈالی ہوئی تھی. محسن نے پیا کیونکہ محسن چائے کا شوقین تھا. اس نے جب چائے پی تو وہ کچھ دیر کے بعد بے ہوش ہو گیا. جیسے ہی وہ بے ہوش ہوا میں نے چاقو کا وار پہ وار کیا اور مار ڈالا. اب میں آپ کو اس فیکٹری کے بارے میں بتا رہی ہوں جو مہر کی تھی. اچھا, اس فیکٹری میں ہوتا یہ تھا کہ جانوروں کی باقیات کو جلایا جاتا ہے, پکایا جاتا ہے اور پھر اس سے چربی بنائی جاتی. یہ پروسیجر اس فیکٹری میں ہوتا تھا. جب میں نے دیکھا کہ محسن آر پار ہو گیا, میں نے اس کی ڈیڈ باڈی کے ٹکڑے ٹکڑے کیے. ان ٹکڑوں کو کڑاہے میں ڈالا اور ڈال کر اس کڑاہے کو آگ پر رکھ دیا, چڑھا دیا. ٹکڑے خوب جلتے رہے, پکتے رہے, بھونتے رہے اور پھر ان سے چربی بنا دی گئی. یہ چربی کا میٹیریل جو پگھلنے کے بعد بنا, اس میٹیریل کو صابن بنانے والی فیکٹری کو میں نے سپلائی کر دیا. میرا کاروبار یہ ہے. اللہ اکبر. پاکستان کی تاریخ میں پہلا واقعہ ہے جس میں انسان کو اس لیے پکایا ہے کہ اس کی چربی بنانی ہے. پولیس بڑی حیران ہوئی, میں بھی بہت حیران ہوئی, یقیناً آپ لوگ بھی حیران ہو رہے ہوں گے. اب یہ محسن اس کے پاس آیا تھا ایک کلٹس گاڑی کے اوپر. پولیس نے کہا اسے برآمد کرواؤ. کہتا میں کرا دیتا ہوں. پولیس نے کہا پیسوں کا کیا چکر ہے بھائی, کتنے پیسے؟ تو پھر اس شخص نے 45 لاکھ روپیہ جو محسن سے لیا تھا اس میں سے کچھ کی ریکوری پولیس کو کروائی اور کلٹس گاڑی کی برآمدگی بھی کروائی. اب میں نے آپ کو بتایا کہ یہ خالہ کا بیٹا تھا, اور خالہ کا مطلب ہوتا ہے بہن, رائٹ, دو بہنیں. اب یہاں سے خاندان میں بہت زیادہ مسئلہ, جھگڑے, نفرتیں ان کا آغاز ہوا. اب پیرو ڈھائی ایک علاقہ ہے جہاں پر برآمدگی کے لیے 2 دن پہلے پولیس ملزم کو لے جا رہی تھی کہ اچانک کچھ نامعلوم لوگ آئے. انہوں نے پولیس پارٹی پر اندھا دھند فائرنگ کر دی اور یقیناً پولیس کے ساتھ ملزم بھی تھا. تو وہ جو پولیس نے اپنی جان تو بچانی ہے, پولیس نے بھی جوابی فائرنگ کی. اب اس فائرنگ کے تبادلے کے دوران ملزم کے ساتھیوں کی اندھا دھند فائرنگ سے ملزم ہوا ہلاک. مبینہ طور پر ایک پولیس مقابلہ ہوا جس میں ملزم کی موت واقع ہو گئی. یہاں تک ہے میرا آج کا کیس اور اس کی ڈیٹیلز. میں لاسٹ میں صرف یہ میسج دوں گی, میں حیران اور پریشان ہوں کہ ڈیلی بیسس پر میں جو کیسز سٹڈی کرتی ہوں اور آپ تک پہنچاتی ہوں, فیکٹس اینڈ فگرز اینڈ ڈیٹیلز, تصویر کے دونوں رخ, رائٹ اینڈ لیفٹ بوتھ. آج کا جو واقعہ میں نے آپ کو سنایا ہے, جب مجھے اس بارے میں پتا چلا تو میں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اس کو چیک کیا کہ حقیقت ہے, سچ ہے, ایسا ہوا, کیونکہ میں نے ایسا سنا نہیں تھا. میں نے یہ تو ضرور سنا تھا کہ جانوروں کی باقیات ہوتی ہیں, اس کو جلایا جاتا ہے, چربی پگھلائی جاتی ہے, چربی بنائی جاتی ہے, پھر توبہ استغفار وہ سستے گھی جو بازاروں میں بکتے ہیں وہ سب ہوتے ہیں. اور ایسے پروگرام, ایسی فیکٹریز پر میں نے ریڈز بھی کیے, میں نے پروگرامز بھی کیے, لیکن انسان کو جلا دیا 45 لاکھ کی خاطر. کیسے؟ ٹکڑے, کڑھائی, پھر وہ کڑھائی جب پک رہی ہوگی چولہے کے اوپر, اس میں سے دھوئیں نکل رہے ہوں گے, اس میں سے پتہ لگ رہا ہوگا کہ انسان کے جسم کی اسمیل ہے اس میں. 45 لاکھ کی خاطر تو خون جو ہے نا وہ ہو گیا سفید. میرا ایک 1 لائنر میسج یہ ہے کہ خدا کا واسطہ ہے, آپ کی خالہ, آپ کے ماموں, آپ کے چاچو, آپ کا کوئی سگا رشتہ دار آپ کا نہیں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ سارے رشتے خراب ہو گئے ہیں, لیکن عزت احترام کا تقاضا اپنی جگہ, اعتبار کا دور ختم ہو چکا.